ناقص اشیاء خوردونوش پنجاب فوڈ اتھارٹی کا کریک ڈاؤن جاری 6 فوڈ پوائنٹ سروا مہور 53 کو اصلاحی نوٹس 13 کی پروڈکشن اصلاح تک بند 6 کے سیمپلز مزید تجزیے کے لیے لیبارٹری روانہ چوہوں کے فضلہ جات کی موجودگی پر ماما کباب فروش ٹیمپل روڈ کو بھی سیل کر دیا گیا عمران بیف شاپ کو سلاٹر ہاؤس ریکارڈ نہ رکھنے حشرات کی بہتات اور صفائی کے ناقص انتظامات پر سروا مہور کیا گیا کاری سرکار میں مداخلت غیر قانونی طور پر ڈی سیل کرنے پر سخی پاک ڈیری کو بھی دوبارہ سروے مہر کیا گیا ایم ایم عالم روڈ پر سویٹ ٹورت نامی ریسٹورینٹ کو ناقص انتظامات پر 40,000 روپے جبکہ گلبرگ میں نمک فیملی ریسٹورینٹ کو صفائی کے غیر معیاری انتظامات پر 20,000 روپے جرمانہ کیا گیا معمولی نقائص پر 53 فوڈ پوائنٹس کو اصلاحی نوٹسز جاری کیے گئے ہیں ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا کہنا تھا کہ صفائی اور ماحول کے ناقص ترین انتظامات پر تمام کاروائیاں کی گئیں کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران ملک لاہور نیوز